آپ پھر تو جس نے بھی میرے پیچھے نماز پڑھی تھی نا وہ دورا لی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ میرے کپڑوں پر میں نے خون کا نشان دیکھا تھا, وہ پتا نہیں کہاں سے دیکھا تھا, کوئی زخم تھا یا کیا تھا. تو الحمدللہ میں نے تو اپنی پڑھ لی تھی دوبارہ, میرے ساتھ اتنے تھے انہوں نے پڑھ لی تھی. تو یہاں اگر کوئی شخص ایسا ہو جس نے کوئی پچھلے سال میرے پیچھے عشاء پڑھی ہو تو اس کو چاہیے کہ اس کو پڑھ لے کہ میں کسی کی نماز کا بوجھ اپنے سر پہ لے سکوں. تو جس کی بھی اگر میرے پیچھے کسی پڑھی ہو زیادہ ایک دو تین چار ہوں گے بچے ہو شاید, تو جو بھی ہو وہ اپنے عشاء کی نماز کو دوبارہ پڑھ لیجیے گا اور اللہ تعالیٰ تمام کی مدد کرنا. کبھی ایسا ہو نہیں جائے تو احرام بندہ کر دینا چاہیے, ڈرنا نہیں چاہیے اور اس میں کوئی رسوائی کی بات نہیں ہے, کیونکہ اتنی ساری نمازوں کا بوجھ بندہ اپنے سر پہ لے سکتا ہے. اور کبھی ایسا ہو جاتا ہے انسان کو پتہ نہیں ہوتا, اور ہمارے ساتھ اکثر ہوتا ہے بندہ نماز پڑھ لیتا تھا کہتا ہے کہ وہ کپڑا صحیح تھا تو دوبارہ پڑھ لیتا. تو میرے پیچھے جس نے پڑھی ہو وہ پچھلے سال عشاء کی نماز بڑا پڑھ لیا, اور میں اسی رات کے انتظار میں تھا کہ تب وہ رات آئے گی اور اس رات کو میں بتاؤں گا تاکہ جو کوئی بھی ہو تو وہ پڑھے. اللہ تعالیٰ تمام کی نمازیں قبول فرمائے. ابھی آئیے تصدیق معراج کی طرف چلتے ہیں.